औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, द इस्लामिक फॉरेस्ट चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, बारबरोसलार सीरीज़ में उस्ताद सुलेमान एक किताब को खोलने के लिए किसी चाबी की खोज में है, जिसको हासिल करने के लिए खिज़र इनकी मदद कर रहा है। खिज़र के हाथ वो चाबी भी लग जाती है तो एक दरवेश जो कि उस सुलेमान उस्ताद को कहता है कि अब इसकी जिम्मेदारी पूरी हो चुकी है, लिहाजा वो अब ये किताब इसके मालिक के हवाले कर दे ताकि वो खुद ही इसके राजों की खोज लगाए। तो सुलेमान उस्ताद वो किताब खिज़र के हवाले कर देते हैं और खिज़र को इस किताब के राजों की खोज लगाने के लिए एक लड़की एस्टर की तलाश का हुक्म देते हैं। दरवेश भी हिज़िर रईस को बोलता है कि इस किताब के राज जानने में एस्टर ही तुम्हारी मदद कर सकती है। खिज़र दरवेश से पूछता है कि आखिर इस किताब में बहीर रोम के किन राजों का तज़किरा किया गया है। दरवेश जवाब देता है कि इन राजों से पर्दा उठाने के लिए तुम्हें कलम और तलवार की ज़रूरत है, और एस्टर की शक्ल में कलम तो तुम्हें मिल ही गई है, तो लिहाजा तुम पहले वो राज जान लो जो इस कलम के ज़रिए जान सकते हो। बाकी तलवार भी अपने वक्त में तुम्हारे पास आ जाएगी। दोस्तों, दूसरी तरफ पॉप के लोग भी इस किताब की तलाश में हैं। तो दोस्तों, ऐसा क्या है इस किताब में जो हर कोई इसकी तलाश में है? इसीलिए मैं आपको अपनी इस वीडियो में इस किताब की हकीकत के बारे में बताऊंगी, और साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि क्या कोई ऐसी किताब भी है जिसमें अहम राज पोशीदा हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि खिज़र के हाथ लगने वाली किताब में बहीर रोम के ऐसे कौन से राज छुपे हैं कि जिनको हासिल करने के लिए पॉप भी कोशिशें कर रहा है। दोस्तों, जैसा कि हमें अंदाज़ा होता है कि इस किताब में बहीर रोम के राजों की निशानदही की गई है, तो लिहाजा जानते हैं कि तकरीबन 15वीं या 16वीं सदी में बहीर रोम की क्या अहमियत थी। दोस्तों, इसका आगाज़ मैं 7वीं सदी से करूंगी, जब नबी करीम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई। अरब में इस्लाम फैलना शुरू हुआ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से इस्लाम अरब से निकलकर नजाशी के दरबार तक जा पहुंचा। फिर बस एक सदी के अरसे में इस्लाम अफ्रीका और यूरोप तक फैलता गया। दोस्तों, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का दौर मुसलमानों की तरक्की का दौर था। ये वो दौर था जब मिस्र, सूरिया और दूर दराज के इलाकों तक खुराक की तरसील के लिए पहली बार हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुक्म पर उमर इब्न आस, जो कि उस वक्त मिस्र के गवर्नर थे, ने दरियाए नील से बहीर अहमर तक एक नहर बनवाई थी। इसकी दो वजूहात थीं। खुश्की से खुराक की दूर दराज के इलाकों में तरसील को कई दिन लग जाते, और दूसरी वजह यह कि जितना गल्ला और अनाज एक ऊँटों का कारवान इन इलाकों तक पहुँचाता, इनसे कहीं ज़्यादा अनाज एक बहरी जहाज़ के ज़रिए सिर्फ चंद दिनों में मिस्र, शाम और दूर दराज के इलाकों तक पहुँच जाता। बहरहाल, इस दौर में दुश्मन के हमलों से महफूज रहने के लिए बहीर रोम तक रसाई हासिल करने से इज्तनाब किया गया। दोस्तों, अरसे कदीम से ही बेशतर बस्तियाँ, तहजीबें और सकाफ़तें हसूल ज़िंदगी के लिए साहिली इलाकों पर इन्हिसार करती थीं। तहकीक के मुताबिक पहले इंसान की मौजूदगी भी अफ्रीका में पाई गई है, जो कि बहीर रोम, बहीर अहमर, बहीर हिंद और बहीर ओकियानूस से जुड़ा हुआ है। दोस्तों, इन सब समंदरों में बहीर रोम की एक अलग अहमियत है। बहीर रोम सिर्फ अफ्रीका से ही नहीं जुड़ा हुआ, बल्कि अफ्रीका के साथ साथ यूरोप और एशिया से भी मिलता है। बहीर रोम को बहीर मुतवस्सत भी कहा जाता है। बहीर रोम की तारीखी, सकाफती और तिजारती अहमियत है। लगभग 711 ईस्वी में जब तारिक बिन ज़ियाद एक औरत की पुकार पर बहीर रोम के जरिए स्पेन पर हमला आवर हुआ, तो कौन जानता था कि यही स्पेन आगे जाकर 600 साल तक मुसलमानों की तरक्की का मरकज़ बनेगा। दोस्तों, 8वीं सदी के आगाज़ से बहीर रोम पर मुसलमानों का कब्जा हुआ और मुसलमानों के लिए तिजारत का अहम मरकज़ बन गया। मुसलमान पहली उम्मत ना थी जिसका बहीर रोम पर तसल्लुत कायम हुआ था। मुसलमानों से कबल रोमी सल्तनत का बहीर रोम पर कब्जा था, मगर जब अरब मुसलमानों ने बहीर रोम के बेशतर इलाकों का कंट्रोल अपने हाथ में लिया, तो ये रोमी सल्तनत से हजम ना हुई, क्योंकि इसके नतीजे में उनकी मशरकी और मगरबी यूरोप के दरमियान तिजारत मुतासिर हुई। मगर 8वीं सदी के वस्त में यहाँ बाज़ंतीनियों का असर और रसूख बढ़ा। मगर 15वीं सदी में कैथोलिक हुक्मरानों के हाथों सकूत गरनाता के बाद स्पेन और वीनस का बहीर रोम पर कब्जा हुआ। वीनस और स्पेन ने मसालों, सोना चांदी, रेशम और बारूद की फराहमी और तिजारत के लिए बहीर रोम पर अपनी इजारादारी बढ़ा दी।
مگر 15ویں صدی کے وسط میں تقریباً 1453 عیسوی میں سلطان محمد فاتح کے ہاتھوں قسطنطنیہ کی فتح کے بعد سلطنت عثمانیہ خطے میں ایک نئی طاقت کے طور پر ابھری۔ دوستو، یہ وہی دور تھا جب سمندروں کے ذریعے تجارت کے علاوہ نئی دنیا کی کھوج اور نئی دریافتوں کی تلاش نے سمندری راستوں کو الگ اہمیت بخشی۔ خاص طور پر 15ویں صدی کے آخر میں امریکہ کی دریافت اور بحیرہ روم سے ہندوستان جانے والے راستوں کی دریافت نے اس کھوج کو جان بخشی۔ دوستو، اسی دور میں علم فلکیات اور جغرافیہ کو خاص اہمیت حاصل ہوئی، کیونکہ ان علوم میں پیش رفت کی بدولت سمندروں میں سفر کرنا اور بھی آسان ہو گیا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ کارٹوگرافی، نیویگیشن اور جہاز سازی میں بھی اسی دور میں اضافہ ہو گیا۔ اور اسی کی ایک جھلک ہمیں باربروسا سیریز میں دکھائی دیتی ہے، جب ابو محمد جیسے ماہر فلکیات، جن کو مملوکوں میں خاصی اہمیت حاصل ہے، کو پاپ کے لوگ اغوا کرنا چاہتے ہیں۔ یعنی ایک طرف تو پاپ کو وہ کتاب چاہیے جو یقیناً علم فلکیات اور جغرافیہ کی بدولت بحیرہ روم کے ارد گرد کئی جزیروں کے راستے اور رازوں سے بھرپور ہوگی، جس کو حاصل کر کے کفار بحیرہ روم پر اپنا تسلط بڑھانا چاہتا ہے، اور دوسری طرف اس کتاب میں درج تحریروں اور نقشوں سے معلومات حاصل کرنے کے لیے انہیں ابو محمد جیسے ماہر فلکیات اور جغرافیہ کی بھی ضرورت ہوگی۔ تو دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ کیا تاریخ میں کوئی ایسی کتب بھی ہیں جو کہ ایسی خاص اہمیت رکھتی تھی؟ تو دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ تقریباً 10ویں صدی میں اس وقت کے قرطبہ کے خلیفہ الحکام دوئم کی ایک اپنی لائبریری بھی تھی، جس میں تقریباً 4 لاکھ یا اس سے بھی زائد کتب تھیں، جو کہ مختلف موضوعات کے اوپر تھیں، جیسے کہ علم فلکیات، علم جغرافیائی اور میتھمیٹکس کے اوپر تھیں۔ الحکام کے دور میں بہت سی کتب کا لاطینی اور یونانی زبانوں سے عربی زبان میں ترجمہ کیا گیا تھا، مگر اس کی وفات کے بعد ان میں سے بیشتر کتب کو جلا دیا گیا تھا۔ دوستو، اس کے علاوہ اگر تاریخ پر نظر دوڑائیں تو ہمیں 9ویں اور 10ویں صدیوں میں بیشتر مسلمان ماہر فلکیات اور جغرافیائی بھی ملتے ہیں، جن میں مجراتی قابل ذکر ہیں، جنہوں نے اندلس میں یعنی اسپین میں علم فلکیات کے اوپر بے پناہ کام کیا۔ المجراتی نے الحکام دوئم کے دور میں ہی کلاڈیوس ٹالمی، جو کہ گریکو رومن تھا، کے مجموعے کا بہتر ترجمہ کیا، جو کہ ایک مشہور فلکیاتی اور جغرافیائی مقالہ تھا۔ دوستو، اس کے علاوہ مجراتی نے بحیرہ روم کے صحیح سائز کا بھی تعین لگایا تھا، جو کہ بعد میں اندلس کی بیشتر جغرافیائی جلدوں میں محفوظ کیا گیا۔ ابتداء میں المجراتی کے کاموں کو جادو اور الکیمی سمجھ کر جھٹلایا گیا، مگر 16ویں صدی میں اس کے کام کو نمایاں اہمیت حاصل ہوئی۔ اس کے علاوہ مجراتی نے اپنے ساتھی السفر کے ساتھ مل کر سروینگ کے نئے طریقے بھی ایجاد کیے۔ دوستو، یہاں میں مختصراً طور پر آپ کو پیری رئیس کے بارے میں بھی بتا دوں کہ 15ویں سے 16ویں صدی کے درمیان انہوں نے اپنی کتاب لکھی تھی، جس کا نام کتاب بحریہ تھا۔ اس کتاب میں انہوں نے بحیرہ روم کے ساحلوں، جزیروں، تجاوزات، آبنائے اور خلیجوں کے بارے میں معلومات فراہم کی تھی۔ دوستو، اس کتاب میں یہ بھی معلومات ملتی ہے کہ طوفان کی صورت میں پناہ کہاں لینی چاہیے، بندرگاہوں سے کیسے رجوع کرنا ہے اور بندرگاہوں تک جانے والے راستے کون سے ہیں۔ دوستو، پیری رئیس نے اپنی اس کتاب میں تقریباً 1513 عیسوی میں دنیا کا پہلا نقشہ بھی بنایا تھا۔ پیری رئیس نے قریباً 1516 عیسوی میں مصر کو فتح کرنے کے وقت عروج رئیس کے ساتھ بحیرہ روم میں اپنا بحری بیڑا اتارا تھا۔ 1521 عیسوی میں ان کی کتاب بحریہ کو پہلی بار شائع کیا گیا۔ پھر 1524 سے 1525 کے درمیان اس کتاب میں اضافی معلومات ڈالی گئیں اور بہتر چارٹ اور نقشوں کو شامل کر کے سلطان سلیمان عالی شان کو بطور تحفہ پیش کی گئی۔ اس کتاب کے تقریباً 434 صفحات تھے، جن میں سے 290 نقشے تھے۔ دوستوں، میں اب آپ کو اس صدی کی سب سے انوکھی کتاب کے بارے میں بھی بتا دوں، جو ایک پراسرار اور ناقابل تردید کتاب ہے، جس کا نام ووینش مینوسکرپٹ ہے، جو تقریباً 16ویں صدی کے اوائل میں لکھی گئی تھی۔ اس کتاب کے مصنف کا نام معلوم نہیں، اور اس کتاب کو جس زبان میں لکھا گیا ہے اس کو بھی ڈیکوڈ کرنا ناممکن ہے۔ یہ کتاب بار بار مختلف لائبریریوں سے چوری ہوتی رہی، جس کی وجہ سے اس کی اہمیت کا تعین کیا جا سکتا ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ کتاب 16ویں صدی جرمنی کے حکمران روڈولف دوئم نے ایک ایسٹرولوجر سے خریدی تھی۔ روڈولف دوئم سے یہ کتاب اس کے ڈاکٹر کے ہاتھ لگی، اور پھر تقریباً 1912 عیسوی میں ووینش نے روم میں ایک بیوہ عورت سے یہ کتاب خریدی تھی۔ کتاب کس زبان میں لکھی گئی ہے، اس کا کوئی بھی آج تک اندازہ نہیں لگا پایا ہے۔
تو دوستو یہ تو تھی ایک مختصر سی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ معلومات ضرور پسند آئی ہوں گی. اپنی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. شکریہ. امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے. اور ہمارے چینل دی اسلامک واریئرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.